जी हेलो व्यूअर्स, मैं हूं कमर चीमा अपने यूट्यूब चैनल कमर चीमा के साथ। व्यूअर्स, आज मेरे साथ एक इंतहाई सीनियर पाकिस्तानी प्रोफेसर जिन्होंने अपनी पूरी जिंदगी पढ़ने पढ़ाने और दरस व तदरीस में गुजारी। कराची यूनिवर्सिटी में डिपार्टमेंट ऑफ इंटरनेशनल रिलेशंस के हेड भी रहे हैं और दर्जनों बल्कि 100 के करीब रिसर्च पेपर्स भी लिख चुके हैं, किताबें लिख चुके हैं। अब मेरे साथ मौजूद है प्रोफेसर डॉक्टर मोनिस अहमद। डॉक्टर साहब, आपका बहुत शुक्रिया सर। बहुत शुक्रिया। बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। आपकी इतना ज्यादा तहकीक है, आपकी इतनी ज्यादा रिसर्च है, आपने बहुत काम किया है पाकिस्तान में और खासकर एकेडमिक्स में। आपका आपके रेफरेंस दिए जाते हैं, आपको हर जगह पढ़ा जाता है। डॉक्टर साहब, मैं पहला सवाल जो आपसे करना चाहता हूं, मैं आपकी इस तालीम का और इस रिसर्च का फायदा उठाते हुए, मेरे बहुत सारे जो व्यूअर्स हैं वो भारत से भी हैं और पाकिस्तान से भी हैं। मैं आपसे पहला सवाल डॉक्टर साहब ये करना चाहता हूं कि ये जो हम इंडो पाक हिस्ट्री की बात करते हैं, जब पाकिस्तान आजाद हुआ, हम तो शुक्र का कलमा पढ़ते हैं कि पाकिस्तान आज अलहदा हुआ, वरना भारत में जिस तरह मामला चल रहे हैं। डॉक्टर साहब, एज ए प्रोफेसर आप क्या समझते हैं कि पाकिस्तान का आजाद होना या जो पाकिस्तान का एक सेपरेट इंडिपेंडेंट कंस्ट्रक्ट है, इसका फायदा हुआ है? क्योंकि भारतीय तो कहते हैं जी कि आप तो एक आर्टिफिशियल मुल्क है, आप तो मुल्क ही सही नहीं बने हुए, आप तो घर वापसी करें, इस तरह की वो बातें करते हैं। तो सर, एज ए प्रोफेसर मैं आपसे जानना चाहता हूं, हाउ डू यू सी दिस सर? मेरे ख्याल में ये बहुत ही अहम सवाल है, और ख़ास तौर पे अगर हम देखें टू नेशन थ्योरी के पर्सपेक्टिव में, दो कौमी नज़रिया, जिसकी बुनियाद जो है वो सर सैयद अहमद ख़ान ने रखी थी, और जिसको कि फिर अल्लामा इकबाल और मोहम्मद अली जिन्ना साहब ने उसको एक तरह से पाए तकमील तक पहुँचाया। सही बना गलत बना, जैसे ही बना पाकिस्तान बन गया, और 73 साल हो गए हैं इस मुल्क को बने हुए। मगर मैं इसमें ये कहूँगा कि जिन्ना का पाकिस्तान तो ख़त्म हो गया है। जिन्ना का पाकिस्तान जो है वो आज से तकरीबन 50 साल पहले 1971 में जो हालात थे, जो मामलात थे, जो वाक़यात थे, जिस तरीके से मशरक़ी पाकिस्तान अलहदा हुआ और वो बांग्लादेश बन गया, तो जिन्ना का पाकिस्तान तो ख़त्म हो गया है। ये पाकिस्तान वो पाकिस्तान है जो कि 1971 के बाद में वजूद में आया, और पाकिस्तान वाहिद पोस्ट कॉलोनियल स्टेट था जो कि डिसइंटीग्रेट हुआ, यानी 1971 में। तो मेरा ख्याल ये है कि पाकिस्तान की तहरीक जो थी, जाहिर है कि उसमें वज़न था, उसमें जो इश्यूज थे, जिस तरीके से वो तहरीक चलाई गई, और सन 40 से पहले तक इस तहरीक में यानी मुसलमानों के लिए एक अलहदा मुल्क होना चाहिए, शुमाल मगरबी, शुमाल मशरक़ी। तो जब तक लाहौर रेजोल्यूशन 1940 मार्च 1940 का मंजूर नहीं हो गया, उस तहरीक ने तक़वियत नहीं पकड़ी। मतलब जब इस्लाम जो है उसको उसमें इन्वॉल्व किया गया कि मुसलमानों के लिए अलहदा मुल्क हो, तो उस वक्त तक जो है जो पाकिस्तान मूवमेंट थी, वो इतना ज़्यादा सोर्स ऑफ अट्रैक्शन नहीं थी बरसगीर के मुसलमानों के लिए। और फिर जो 1937 में जो कांग्रेस की गवर्नमेंट्स थी, जो उनका रवैया था, तो मुसलमानों के अंदर ये जो ख्याल जड़ पकड़ गया कि अगर अंग्रेज़ जो हैं, वो ज़ाहिर है कि हमेशा तो भारत पे हुक्मरानी नहीं करते, जब वो चले जाएंगे तो फिर किस तरीके से जो भारत के मुसलमान, जो हिंदुस्तान के मुसलमान हैं, वो रहेंगे वहाँ पे एक हिंदू अक्सरियत के साथ। तो तस्वुराती तौर पे वो चीज़ तो ठीक थी, मगर बात ये है कि सिर्फ मज़हब की बुनियाद पे कोई मुल्क कायम नहीं हो सकता। इसमें मैं बड़ा वाज़ेह हूँ कि इज़राइल और पाकिस्तान जो हैं, ये कहते हैं कि ये दो ममालिक हैं जो कि मज़हब की बुनियाद पे कायम हुए। इज़राइल जो है वो एक जूइश स्टेट, पाकिस्तान एक इस्लामिक स्टेट। तो इज़राइल जो है वो तो खैर उसकी अलग तारीख है, उस पे तो मैं बहस नहीं करूँगा। मगर जहाँ तक पाकिस्तान का ताल्लुक है, कि जो पाकिस्तान की तहरीक है वो ज़्यादातर चली थी उन जो हिंदुस्तान के इलाकों में जहाँ पे मुसलमान जो थे वो अक़लियत में थे। और दूसरी चीज़ ये है कि जब पाकिस्तान बन गया, तो एक बड़े पैमाने पे जो हिजरत हुई, यानी कि भारत से मुसलमानों की हिजरत हुई पाकिस्तान में, पाकिस्तान से हिंदुओं और सिखों की हिजरत हुई। इसमें एक फ़र्क है। फ़र्क ये है कि जो पाकिस्तान की तहरीक थी, उसमें ठीक है, जो अक़लियती सूबे थे, मुसलमान अक़लियती सूबे थे, उन्होंने भरपूर किरदार अदा किया।
بنگال نے بڑا بھرپور کردار ادا کیا. اگر آپ کتاب پڑھیں, ہو سکتا ہے آپ نے کتاب پڑھی ہو, انفنشڈ میموائرز آف شیخ مجیب الرحمان, جو کہ آکسفورڈ یونیورسٹی پریس نے 2012 میں چھاپی. میں تو حیران ہوں کہ کس طریقے سے بنگال میں مسلم لیگ جو تھی وہ اتنی مضبوط جماعت تھی, حسین شہید سہروردی سے لے کے اور مولانا مولوی فضل الحق سے لے کے اور بھی بے شمار ابو الہاشم اور بہت سارے رہنما. تو اب بات یہ ہے کہ وہاں پہ جو تحریک پاکستان تھی, اور پھر سندھ میں بھی مگر باقی جو صوبے ہیں, بلوچستان تو خیر اتنا زیادہ واضح نہیں تھا, نارتھ ویسٹرن فرنٹیئر پروونس پنجاب جو ہے, تو وہاں بعد میں پھر حالات جو ہے وہ تبدیل ہوئے. تو کہنے کا مختصر مقصد یہ ہے کہ کسی بھی ملک بنانے کے لیے ٹھیک ہے مذہب کی بنیاد پہ, لسانیت کی بنیاد پہ, زبان کی بنیاد پہ وہ ہو سکتا ہے کہ وہ چیز کامیاب ہو جائے, مگر جو اصل جو چیز ہمیں ذہن نشین رکھنی چاہیے وہ یہ ہے کہ سماجی انصاف, کہ جب تک سماجی اور سیاسی انصاف نہیں ہوگا اس وقت تک مذہب کی بنیاد پہ اگر کوئی ملک بن گیا ہے, یا اس کی بنیاد پہ جس کو ایتھنیسٹی کہتے ہیں کوئی ملک بن گیا ہے, تو اس کے لیے مسائل پیدا ہوں گے. اور پاکستان کے ساتھ بھی یہی ہوا کہ پاکستان کی جو تحریک تھی وہ سن 40 سے لے کے سن 47 تک اتنی پھیل گئی کہ مسلم لیگ کو اس کو ایک سینس آف ڈائریکشن دینا, اس کی لیڈرشپ کو بڑا مشکل ہو گیا تھا. اور پھر بہت سارے ایسے گروپس اور ایسے لوگ جو تھے وہ مسلم لیگ میں شامل ہو گئے جو کہ پہلے کانگریس میں تھے, جو کہ پہلے کسی اور سیاسی جماعت میں تھے. تو اس لیے میں یہ کہوں گا کہ تصور جو تھا پاکستان کا, اگر آپ اسٹیفن پی کوہن کی کتاب جو ہے دی آئیڈیا آف پاکستان, اس میں جو کہ اسٹیفن پی کوہن جن کا انتقال ہو گیا 1 سال پہلے تقریباً, انہوں نے بڑا کام کیا ہے جنوبی ایشیا میں. ان کی جو کتابیں ہیں انڈین آرمی, پاکستان آرمی, دا فیوچر آف پاکستان, دی آئیڈیا آف پاکستان, بے شمار بے پناہ انہوں نے کام کیا ہے. انہوں نے یہی لکھا ہے اس کتاب میں کہ پاکستان کی تحریک جو ہے اس میں بنیادی طور پہ ویسے کوئی خرابی نہیں تھی. خرابی اس وقت پیدا ہوئی جب وہ تحریک جو ہے اس کو جو قیادت تھی وہ صحیح طریقے سے اس کو مینیج نہیں کر سکی. اور جب پاکستان بن گیا تو جو حالات پیدا ہوئے کہ شروع دن سے ہی یہاں پہ زبان کا مسئلہ, کہ مشرقی پاکستان, مشرقی بنگال میں جس طریقے سے لوگوں نے مزاحمت کی کہ اردو کو جو ہے وہ ایک مسلط کر دیا گیا, حالانکہ اگر وہ مسئلہ حل ہوتا تھا تو میرے خیال میں پاکستان جو ہے وہ ابھی تک متحد رہ سکتا تھا, جو کہ نہیں رہا. اور پاکستان جو ہے جس کو کہتے ہیں بہت یونیک اسٹیٹ, دنیا میں کہیں نہیں ایسا کوئی ملک جس کا ایک حصہ جو ہے 1000 میل دور ہو اور جو کہ جغرافیائی لحاظ سے, ثقافتی لحاظ سے, زبان کے لحاظ سے مختلف ہو, مگر مذہب کی بنیاد پہ انہوں نے قبول کیا. یعنی مشرقی بنگال کے جو عوام تھے انہوں نے مسلم لیگ کو ووٹ دیا, سلٹ میں ریفرنڈم ہوا جس میں مسلم لیگ جو تھی وہ کامیاب ہوئی. مگر جب پاکستان بننے کے بعد وہاں کے لوگوں نے دیکھا, مشرقی بنگال کے لوگوں نے دیکھا کہ جو ہندو وہاں پہ جو بنیے تھے اور جو اس کے علاوہ جو استحصال ان کا کرتے تھے بنگالی مسلمانوں کا, انگریز چلے گئے, تو اس کے بعد جو استحصالی طبقہ ہے وہ مغربی پاکستان سے آیا, اور جس کو مطلب انہوں نے قبول نہیں کیا. ورنہ پہلے انہوں نے پاکستان کو نہ صرف قبول کیا بلکہ انہوں نے یہ بھی کہا کہ بھئی اردو زبان جو ہے وہ ہمارے یہاں بولی نہیں جاتی مگر ہم سمجھ لیتے ہیں. تو اگر اسے امپوز نہیں کیا جاتا, اگر ہمارا رویہ صحیح ہوتا تو پاکستان جو ہے وہ متحد رہ سکتا تھا. بالکل ٹھیک, بالکل ٹھیک ہے. ڈاکٹر صاحب آپ نے بڑی ریویلنگ باتیں کی ہیں اور بڑی زبردست میرے ویورز کے لیے, جو آپ نے کہا کہ جو قائد اعظم کا پاکستان تھا وہ تو ختم ہو چکا ہے اب تو. وہ ختم ہو گیا. جی بالکل صحیح کہہ رہے ہیں ڈاکٹر صاحب. اگر یہ بتائیں کہ اگر کسی بھی ملک کی تاریخ میں کچھ ایسی غلطیاں ہوتی ہیں جو ملک نے کی, ہم نے بھی کوئی غلطیاں کی ہیں, اگر آپ ہمیں پن پوائنٹ کر کے 3 4 5 ایسی یا کچھ جو بھی آپ کی مرضی ہو کوئی ایسی غلطیاں بتائیں کہ جہاں پہ ہمیں پتہ چلے کہ ویئر وی وینٹ رانگ, اگر یہ نہ کرتے تو تاریخ بدل جاتی. کوئی ایسے خاص ٹرننگ فیکٹس پاکستان کی ہسٹری کے, تاکہ ایک جو ہسٹوریکل آپ کا لینز ہے, پھر آگے میں اسے کانٹمپریری میں لے کے آؤں گا کہ ویئر وی وینٹ رانگ, کہاں پہ پاکستان سے غلطی ہوئی. جی سر آپ کی آواز نہیں آ رہی ہے مجھے. ڈاکٹر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے ابھی؟ ڈاکٹر صاحب آپ کو میری آواز آ رہی ہے؟
ڈاکٹر صاحب آپ کو میری آواز آ پا رہی ہے؟ آئی تھنک ڈاکٹر صاحب کو آواز نہیں آ رہی میری. ڈاکٹر صاحب ابھی آواز آ رہی ہے آپ کو میری؟ میرا خیال ہے ہمارے ساتھ ڈاکٹر صاحب کا رابطہ تھوڑا ویک ہے, لنک ویک ہو چکا ہے. تو میں ڈاکٹر صاحب سے دوبارہ پوچھ لیتا ہوں کہ وہ شاید ہمیں دوبارہ جوائن کر لیں گے, کیونکہ ڈاکٹر صاحب نے کچھ جو ہسٹری بتائی ہے ہمیں پاکستان اور بھارت کی, اور خاص کر کے جو ہسٹوریکل فیکٹس تھے جس میں انہوں نے بتایا کہ قائد اعظم محمد علی جناح کا جو پاکستان ہے وہ اب پاکستان نہیں رہا. اور آپ کو پتا ہے کہ پروفیسر ڈاکٹر مونس احمد جو تھے وہ کراچی یونیورسٹی میں پروفیسر رہے, اور بہت دیر انہوں نے انٹرنیشنل ریلیشنز پڑھایا, کانفرنسز میں گئے. تو وہ جو ان کے نزدیک جو ایک خوبصورتی ہے جو کہ پاکستان کی جو تاریخ کی ایک خوبصورتی ہے کہ وہ اچھے طریقے سے تو شروع ہوئی, لیکن بیچ میں سے وہ ہینڈل نہ ہو سکی. پاکستان کی جو لیڈرشپ تھی جو 1947 سے پہلے تھی, اور بعد میں وہ کس طرح ہم سے ہینڈل نہ ہو سکا. تو یہ ایک بڑی جسے آپ کہہ لیں کہ ایک ریویلنگ فیکٹس ہیں کہ, اور انہوں نے یہ بھی کہا کہ مذہب کے نام پہ ظاہری بات ہے کہ ملک جو ہے وہ یا ایتھنیسٹی کے نام پہ ملک بن تو جاتے ہیں, لیکن the important thing is کہ lack of social justice اینڈ لیک آف جو فیسیلیٹیشنز ہیں وہ جب نہیں ہوتی تو ڈیفینیٹلی چیلنجز ہوتے ہیں. ویورز مجھے اس کو یہاں پہ تھوڑا کنکلوڈ کرنا پڑے گا کیونکہ پہلے ڈاکٹر صاحب سے سیریز تو لمبی کرنی ہے, لیکن میں شاید اس کو دوسرے پارٹ میں اب کروں گا. اس پارٹ میں میں اس کو یہیں پہ ہی چھوڑتا ہوں, لیکن اس پارٹ میں ہم نے ڈسکس کیا کہ پاکستان انڈو پاک ہسٹری کے اوپر. سو دا ریسٹ آف دا پارٹ میں آپ کو ایک نئے اس میں حصے میں دکھاتا ہوں. آپ کے دیکھنے کا بہت شکریہ.